अस्सलाम वालेकुम, मैं कमरान। आप देख रहे हैं मेरा चैनल 12 जमजम रिएक्शन। आज का वीडियो है तरावी की, मतलब जो होता है मुसलमान के अंदर कि 20 रिकात पढ़ना चाहिए या 8 रिकात पढ़ना चाहिए, और ये कुरान और हदीस के मुताबिक कितना है और कितना पढ़ना चाहिए। जैसे कि और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने वक्त में कितना नमाज तरावी पढ़ा है और कुरान और हदीस के मुताबिक कितना है, और सहाबा इकराम ने कितना नमाज पढ़ा है तरावी का। 20 रिकात है या 8 रिकात। पहला मौलवी साहब होंगे डॉक्टर इसरार अहमद सर, और उसके बाद दूसरा मौलवी साहब होंगे। देखेंगे कि किनका मौक़िफ़ सही है कुरान और हदीस के रोशनी में। तो चलिए देखते हैं पहले साहब डॉक्टर इसरार सर क्या कहते हैं इनके बारे में, तरावी कितना रिकात है। अब सवाल पैदा होता है क़यामुल लैल से मुराद क्या है। यहाँ पे मैं ज़रा तरावी की का जो पस मंज़र है वो बयान कर देना चाहता हूँ। देखिए, जैसा कि हमने खुतबे में भी देख लिया, अल्लाह ने क़यामुल लैल जो है उसे फ़र्ज नहीं ठहराया, ततव्वुअन। कुरान मजीद में भी उसका कोई जिक्र नहीं, अहादीस में उसकी तशवीक़ और तरगीब पूरी मौजूद है। एक और हदीस भी हम बाद में पढ़ेंगे इस पर। इसका पस मंज़र क्या था कि इसको छोड़ दिया गया। अब ज़ाहिर बात है, मुसलमानों में कमज़ोर भी हैं, मुसलमानों में वो मजदूरी करने वाले भी हैं। रोज़ा तो फ़र्ज है उन पर, चाहे मई का महीना है और गंदुम काटनी है, रोज़ा तो फिर भी रखना होगा, ये सब कुछ है। लेकिन यह कि रात को फिर खड़े रहना उनके लिए, जागना मुमकिन नहीं है, लिहाजा उनके ऊपर ये चीज़ फ़र्ज नहीं। हुजूर ने तरावी की नमाज या क़यामुल लैल न उसे फ़र्ज करार दिया, न उसके बाद जमात कोई एहतमाम किया मुस्तकिल। सिर्फ 3 रातें आपने जमात करवाई है, उसमें 8-8 रकतें आपने पढ़ी हैं कि जो आपका मामूल था तहज्जुद का, वो पढ़ी और तहज्जुद के वक्त ही जमात कराई है। ये है वो हदीस। इसके अलावा किसी नमाज तरावी जो है जो हम पढ़ते हैं 20 रकतें इशा के साथ मुत्तसिल, इसका कोई जिक्र न दौर नबवी में है न दौर सिद्दीक़ अकबर में है। ये दौर हजरत उमर की खिलाफत में हुआ है, और हम नहीं कह सकते कितने साल के बाद हुआ है। हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की खिलाफत का दौर जो है वो तो 10 बरस है, हो सकता है 5 बरस के बाद हुआ हो, 6 बरस के बाद हुआ हो, 12 हुआ है उनके अहद में। हजरत उमर एक मरतबा मस्जिद में दाखिल हुए, मस्जिद नबी में, तो देखा कि कुछ लोग 8, 10, 12 जो है वो एक जो है हाफिज के पीछे खड़े हुए और कुरान सुन रहे हैं। कुछ दूसरे कोने में खड़े हैं, कुछ कहीं और खड़े हैं, मुख्तलिफ जमातें हो रही हैं। तो उन्होंने सोचा कि क्यों ना इन सबको एक इमाम के पीछे जमा कर दिया जाए, और इसके लिए लोगों की सहूलत के लिए इशा के साथ मुत्तसिल रख दिया जाए। इसलिए कि तहज्जुद के वक्त उठना जो है वो तो हर कसो नाकस का काम नहीं है, कि इशा के बाद अगर थोड़ा सा इजाफी वक्त हो सिर्फ, तो ये हर शख्स कर लेगा, मजदूर भी कर लेगा। लिहाजा आपने ये निज़ाम तजवीज़ फरमाया कि इशा के मुत्तसिलन बाद 20 रकत नमाज पढ़ी जाए और एक इमाम के पीछे पढ़ी जाए। ये गोया कि इज्तिहाद है हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। इसको आपने खुद बिदअत भी करार दिया है, लेकिन बिदअत हसना। बिदअत किस एतबार से? लुग़वी एतबार से, नई बात, इसलिए कि हुजूर के ज़माने में नहीं थी, तो ये इस तरीके से एक नई बात है। लेकिन ये बात चूँकि बहुत अच्छी है, बहुत उम्दा है। आप जब ये निज़ाम चल पड़ा तो एक दिन मस्जिद में आए, देखा कि बड़ी भरी मस्जिद है, सहाबा खड़े हैं और एक इमाम के पीछे कुरान सुन रहे हैं। आपने फरमाया निअमल बिदअतु हाज़िही, ये जो हमने नई बात शुरू की है ये बहुत अच्छी है, बहुत उम्दा है। अब यहाँ से फ़र्क वाक़े हो गया है। एक तो अहले तशय्यो जो है वो तो वैसे ही हज़रत उमर से बहुत दुश्मनी रखते हैं, इनाद रखते हैं। तो हज़रत उमर के इज्तिहादात से उन्हें नफ़रत है, उन्हें दूरी है, चाहे वो कोई सा भी हज़रत उमर का इज्तिहाद हो। हमारे यहाँ अहले हदीस हज़रात भी दर हकीकत हज़रत उमर या किसी और खलीफा राशिद के फ़ेल को वो समझते हैं कि ये एग्जेक्टिव ऑर्डर्स हैं, ये हमेशा के लिए नहीं है। हज़रत उमर ने अपने दौर में एक निज़ाम कायम किया, उनके दौर के लिए ठीक था, ये हमेशा के लिए नहीं। हमेशा के लिए वो 8 ही रकत में कायल हैं, वो तहज्जुद वाले। लेकिन उसमें बहरहाल उन्होंने भी खुद ये इजाफा किया है कि वो 8 रकतें वो इशा के साथ मुत्तसिल पढ़ते हैं, तहज्जुद के वक्त तो नहीं पढ़ते। और हुजूर ने तो सिर्फ 3 रोज़ जो है वो कराई थी जमा। ये था डॉक्टर इसरार अहमद सर का मौक़िफ़। इनका मौक़िफ़ आपने सुना कि 20 रिकात है या 8 रिकात।
तो आप कमेंट बताना कि किनका मौक़िफ़ सही है। तो चलिए देखते हैं दूसरा उलमा इकराम का। अब मौक़िफ़ सुनते हैं मुफ्ती तारिक मसूद साहब का कि तरावी का नमाज कितना साबित है कुरान और हदीस के मुताबिक। तो चलिए देखते हैं इनका वीडियो। हमारे चैनल तबलीग टीवी को ज़रूर सब्सक्राइब करें और नई अपडेट्स के लिए घंटी के बटन को ज़रूर दबाएं। तरावी की जो नमाज है ये हजरत उमर की सुन्नत है। नबी ने कितनी पढ़ी है ये किसी को भी मालूम नहीं है। उस बारे में ज़ईफ हदीस है, सही हदीस है ही नहीं इस बारे में कि नबी ने कितनी पढ़ी है। वो जो हदीस है ना कि नबी गैर रमज़ान और रमज़ान में 8 से ज़्यादा नहीं पढ़ते थे, ये हदीस सनद के लिहाज से सही है, मतन के लिहाज से सही नहीं है। ये मतन में इस्तिराब है, क्योंकि दूसरी हदीस में आते हैं कि रमज़ान में ज़्यादा पढ़ते थे। नहीं आ रही बात। और दूसरा, इस हदीस का तरावी से कोई ताल्लुक है ही नहीं। ये आम मामूल है जो रमज़ान और गैर रमज़ान में था। वो जो तरावी के 3 दिन नबी ने कितनी नमाज पढ़ी थी ये किसी को मालूम नहीं है। अब आप क्या कर रहे हैं कि हदीस से 8 रकतें ले रहे हैं और जमात कहां से ले रहे हैं? हजरत उमर से। ये गड़बड़ है। अगर हदीस आपने लेनी है तो हदीस में तो आता है कि नबी ने तीसरे दिन सहाबा को मना कर दिया तरावी पढ़ने से और गजबनाक हुए। इससे किसी ने सवाल पूछा कि क्या इस पे गजबनाक हुए कि नमाज पढ़ने क्यों आ रहे हो? उसने कहा नहीं, गजबनाक इस पे हुए कि फर्ज ना हो जाए। ये भी घुमाया है बात को। भाई गजबनाक अगरचे वजह यही थी कि फर्ज ना हो जाए, लेकिन गजबनाक हुए इस पर कि दोबारा पढ़ने क्यों आ रहे हो, इतना शौक क्यों दिखा रहे हो? तो हदीस के मुताबिक तो गामदी साहब की बात फिर सही मालूम होती है कि तरावी सिरे से बोलो भाई पढ़नी ही नहीं चाहिए, क्योंकि नबी तो गजबनाक हो रहे हैं कि क्यों आ रहे हो। नहीं आ रही बात। उस गजब की असल वजह यही थी कि फर्ज ना हो जाए, मगर उस असल वजह की बेस पर आपने जब मना कर दिया तो फिर आप क्यों पढ़ रहे हो? और अगर आप कहते हो इसलिए पढ़ रहे हैं कि हजरत उमर ने शुरू की है, तो फिर हजरत उमर ने 8 नहीं बल्कि 20 शुरू की हैं। एक तो मुवत्ता इमाम मालिक की 8 वाली हदीस ज़ईफ है, इस पर मैं भी बयान रिकॉर्ड करवाऊंगा इंशाअल्लाह। और सबसे बड़ी दलील उस 8 के ज़ईफ होने की एक ये भी है कि हजरत उमर के दौर में ताबीईन, तबा ताबीईन और सहाबा, इनमें से किसी एक से ज़ईफ रिवायत भी दिखा दें कि रमज़ान में किसी ने जमात के साथ 8 रकतें पढ़ी हों, कोई एक सहाबी दिखा दो। तो ये कैसे मुमकिन है कि सहाबा, ताबीईन, तबा ताबीईन को हजरत उमर की सुन्नत का पता हजरत उमर के कहने से तो शुरू कर रहे हैं, मगर जितनी रकतें हजरत उमर ने पढ़वाई इतनी नहीं पढ़ रहे। कोई 16 पढ़ रहा है, कोई 20 पढ़ रहा है, कोई 40 पढ़ रहा है। 16 से कम नहीं मिलती हमें, 8 कोई भी नहीं पढ़ रहा। तो असल सुन्नत अगर 8 थी तो कोई एक तो होना चाहिए ना अब्दुल्ला बिन मसूद 8 पढ़ रहे हैं, ना अब्दुल्ला बिन अब्बास से कहीं साबित है, ना ताबीईन से। और फिर ये भी नहीं, बल्कि 700, 800, 900 साल, 1000 साल, 1200 साल गुजर जाते हैं, पूरी दुनिया में कहीं भी हमें 8 रकत पढ़ने वाला कोई एक फर्द भी नजर नहीं आता। अल्लामा शामी ने 150-200 साल पहले लिखा, पूरे रुए जमीन पर हरमैन समेत, मक्का मदीना समेत कहीं भी 20 रकत से कम 1 रकत भी नहीं हो रही। तो ये इजमाए उम्मत हो गया कि नहीं हो गया? अब मैंने दावा किया इस पर इजमा हो चुका है, तो मोहतरम ने पता क्या जवाब दिया? जवाब ये दिया कि चारों अइम्मा का तो इजमा नहीं है, इमाम मालिक तो 36 के कायल है। मैं कह रहा हूं कि सदियों तक इजमा रहा है, इस जवाब को पी के क्या कर दिया? चारों इमामों का तो नहीं है। ये था मौक़िफ़ मुफ्ती तारिक मसूद साहब का। इनका भी मौक़िफ़ आपने सुना। आप कमेंट बताना कि इनका मौक़िफ़ कैसा है। अब सुनते हैं मौक़िफ़ इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब का कि तरावी का नमाज कितना है और कुरान और हदीस के मुताबिक, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितना नमाज पढ़े हैं और सहाबा इकराम ने कितना पढ़ा है नमाज। चलिए देखते हैं इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब क्या बताते हैं। अब जहां तक तरावी का इशू है, बुखारी और मुस्लिम दोनों में हदीस है सैयदना ज़ैद इब्न साबित रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से। वो कहते हैं नबी अलैहिस्सलाम के लिए मस्जिद नबी में हुजरा लगाया गया, आपने हमें क़यामुल लैल रमज़ान का करवाया, 2 या 3 रातों तक करवाया, और फिर आप अलैहिस्सलाम अपने हुजरे से बाहर नहीं निकले। लोग बाहर से खांसते रहे नबी अलैहिस्सलाम को मुतवज्जे करने के लिए कि हम इतने लोग मस्जिद में आए हुए हैं। और वो कहते हैं कि सहाबा का रश बढ़ गया मस्जिद में, ज़ाहिर है मज़ा आ रहा था, अल्लाह के नबी कुरान पढ़ रहे थे। तो नबी अलैहिस्सलाम फजर के वक्त फिर बाहर निकले और आप फरमाया कि मुझे तुम्हारे मौजूदगी का पता था, लेकिन मैं जानबूझ के बाहर नहीं निकला, क्योंकि मुझे खदशा हुआ कि कहीं ये अल्लाह ताला
کو نماز اتنی پسند نہ آئے کہ وہ تم پہ فرض ہی کر دے اور تم پھر اس کا خیال ہی نہ رکھ سکو. تو امت پہ شفقت یہی ہے کہ یہ فرض نہ ہو. اور پھر ایک طریق کے اندر بخاری کے الفاظ ہیں, آپ علیہ السلام سخت ناراض ہوئے اسی حدیث میں, اور آپ نے فرمایا کہ جاؤ اپنے گھروں میں جا کے نماز پڑھو. اور وہ جو میں نے پہلی حدیث بیان کی تھی نا, وہ اسی حدیث کا ہے. آپ علیہ السلام فرمایا کہ مرد کا فرض کے سوا باقی جو نفلی نمازیں, سب سے افضل نماز وہ ہے جو اپنے گھر میں پڑھتا ہے. میری اس مسجد میں نماز پڑھنے سے بھی بہتر نماز ہے. یعنی اللہ کے نبی کے پیچھے کوئی فرض نماز کے سوا نفلی نماز پڑھے اور مسجد نبوی میں بھی پڑھ رہا ہو, تب بھی ان دونوں سے بہتر ہے گھر میں وہ نفلی نماز پڑھے. تراویح کی نماز نفلی نماز ہے, سنت موقدہ کہہ لیں یا جو بھی اس کو ساتھ کہنا ہے تو نفلی نماز ہے. تو باقی چیزیں تو پھر بالکل چھوٹی رہ جاتی ہیں. اگر اللہ کے نبی کے پیچھے پڑھنے سے, مسجد نبی میں پڑھنے سے بہتر ایک مرد کے لیے گھر میں نفلی نماز پڑھنا ہے, اور یہ قیام رمضان کی بات ہو رہی ہے تراویح کی, تو نبی علیہ السلام نے یہ ترغیب دلائی کہ قیام رمضان گھر میں کیا جائے. اس چیز کی آپ علیہ السلام نے ترغیب دلائی. اور یہی وجہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے شیعہ کا اس میں پھر بڑا ایکسٹریم موقف ہے, وہ تو اسے بدعت سمجھتے. اور دوسری طرف سنیوں نے ایک ایکسٹریم رویہ اختیار کیا ہے کہ پبلک کو یہ کہانی کرا دی کہ جو تراویح نہیں پڑھتا اس کا روزہ ہی نہیں ہوتا. اب جب ہم کہتے ہیں کہ یہ کہاں لکھا ہوا ہے تو کہتے ہیں ہم نے تو کبھی کہا نہیں ہے, تو یہ کون کہانی کروا گیا. صدیوں سے کہہ رہے تھے کہ جی وہ بغلوں میں بت رکھ کے آتے تھے, ابھی بھی کروڑوں عوام ان کی یہی کہتی ہے, لاکھوں نہیں کروڑوں. تو رفع الیدین ہوتا تھا, ہم کہتے ہیں کہاں لکھا ہے, کہتے ہیں جی پتہ نہیں. یعنی وہ اسی طریقے سے جیسے وہ کہتے ہیں نا یہ ہمارا جوڈیشری کا بیان نہیں ہے, یہ ویسے ہم نے ایک بیان دیا ہے. مزہ بھی لوٹ رہے ہیں ان بیانات کا, پبلک کو کہانی کروائی ہوئی ہے. اور دوسری طرف جب ہم اس کو لے کے آتے ہیں علمی عدالت کے اندر تو مکر جاتے ہیں. یہاں پہ بھی انہوں نے یہی کیا. افضل یہ ہے کہ گھر میں پڑھیں. حتیٰ کہ صحیح مسلم میں حدیث ہے, حضرت ابو ہریرہ کیٹیگوریکلی کہتے ہیں کہ نبی علیہ السلام اپنی پوری زندگی قیام رمضان کی صرف ترغیب دلاتے رہے, اور یہ کہتے رہے کہ جو شخص ایمان اور احتساب کے ساتھ, یعنی ثواب کی نیت کے ساتھ, اللہ کی خوشنودی کی خاطر قیام رمضان کرے گا, اللہ تعالیٰ اس کی پچھلے ساری خطائیں معاف کر دے گا. بس یہ ترغیب دلایا کرتے تھے. آپ علیہ السلام اس کی کوئی فرضیت نہیں بتایا کرتے تھے حتیٰ کہ آپ دنیا سے تشریف لے گئے. پھر سیدنا ابوبکر کا دور آیا اور یہ معاملہ اسی طریقے سے ان اٹینڈڈ چلتا رہا. پھر حضرت عمر کا دور آیا تو حضرت عمر کے بھی ابتدائی کچھ سال اسی طریقے سے گزرے. یہ مسلم شریف کی حدیث ہے. پھر صحیح بخاری میں آتا ہے, عبد الرحمن بن عبد القاری ایک تابعی ہیں, وہ کہتے ہیں ایک دفعہ میں حضرت عمر کے ساتھ رات کے وقت گشت پہ نکلا تو مسجد نبوی میں ہم آئے تو ہم نے دیکھا کہ صحابہ کرام ٹولیوں میں نا قیام اللیل کروا رہے ہیں. ایک حافظ آگے کھڑا کیا, 8-10 پیچھے کھڑے ہیں, تھوڑے فاصلے پہ دوسرے, اس طرح جن لوگوں کو قرآن زبانی یاد نہیں تھا تو وہ سنے. تو حضرت عمر نے کہا کہ کیا یہ اچھا ہو کہ اگر میں ان کے لیے ایک امام مقرر کر دوں بجائے یہ ٹولیوں میں پڑھنے کے, ایک امام کے پیچھے پڑھ دیں. تو واپس آ کے انہوں نے پھر ایگزیکٹو آرڈر جاری کیا کہ ابی ابن کعب کو مقرر کیا جائے. وہ آیا نا 4 بندوں سے قرآن سیکھو, ان میں ایک ابی ابن کعب بھی ہیں جو بخاری مسلم میں آتا ہے. ان کو مقرر کیا کہ لوگوں کو قیام رمضان کروائیں. پھر چند دن بعد حضرت عمر مسجد نبوی, وہ کہتے ہیں میرے ساتھ ہی مسجد نبوی کے وزٹ پہ رات کو نکلے تو دیکھا کہ ایک امام ابی ابن کعب ان کو نماز پڑھا رہے ہیں اور باقی سب لوگ ایک امام کے پیچھے کر رہے ہیں. تو حضرت عمر بڑے خوش ہوئے اور فرمایا کہ الفاظ ہیں جو اکثر وہ لوگ یوز بھی کرتے ہیں, نعمت البدعۃ ہذہ, یہ کتنی اچھی بدعت ہے. وہ کہتے ہیں دیکھیں جی اچھی اور بری بدعت ہوتی ہے. ہمارا ایک معصومانہ سوال ہے, اس میں بدعت کہاں سے ہوئی ہے؟ کیا نبی علیہ السلام نے اپنی زندگی میں 3 دن تراویح نماز جماعت سے نہیں پڑھی؟ تو جو کام اللہ کے نبی نے زندگی میں ایک دفعہ بھی کیا ہو, اگر اس کو کوئی شخص روزانہ کرتا ہے وہ بدعت کیسے ہو سکتا ہے؟ نمبر 1. نمبر 2, نبی علیہ السلام نے اس کو ایز اے سنت جاری فرمایا اور کہا کہ مجھے یہ خدشہ ہے کہ کہیں فرض نہ ہو جائے. تو نبی علیہ السلام کی وفات کے بعد تو وہی کا سلسلہ منقطع ہے, تو فرض ہونے کے چانسز نہیں ہیں. اس لیے حضرت عمر نے اس کو صرف فیسیلیٹیٹ کیا اور کہا اس کو یہاں لغت کے معنوں میں لیا جائے گا, اصطلاحی بدعت نہیں ہے. کتنا اچھا کام ہے, رینیو جو میں نے کر دیا. اور یہ وہ کہہ کر ساتھ انہوں نے ایک جملہ بولا, یہ صحیح بخاری میں 2010 نمبر حدیث ہے, یہ مجھے زبانی یاد ہے کیونکہ اس کے اندر بڑے مدنی پھول ہیں. انہوں نے کہا اس سے بہتر وہ نماز ہے جو رات کے آخری پہر میں اٹھ کے ادا کی جاتی ہے. بس یہ کہ وہاں سے چلے گئے. یعنی مراد یہ کہ وہ حضرت عمر والی نماز پڑھتے تھے اور یہ جسٹ فیسیلیٹیٹ کیا. حضرت عمر بھی اس کو افضل نہیں سمجھتے تھے, لوگوں کو اکوموڈیٹ کیا. اس لیے شیعہ کا یہ موقف ہے کہ حضرت عمر نے جو شروع کروایا وہ اس کو بدعت سمجھتے ہیں,
وہ بھی ایکسٹریم پہ گئے. حضرت عمر نے کبھی بھی اس کو ایز اے فرض کے طور پہ جاری نہیں کیا, جسٹ ایک مستحب کے طور پہ کیا. اور خود بھی وہ آپ دیکھ لیں, انہوں نے تو نہیں پڑھی وہاں پہ نماز. جب ہم یہ کہتے ہیں خود تو کوئی نہیں پڑھی ہے, کہتے ہیں دیکھو جی یہ حضرت عمر کو کہتے ہیں نعوذ باللہ, وہ کہتے کچھ تھے کرتے کچھ. سر جو انہوں نے کہا انہوں نے وہی کیا ہے. انہوں نے کہا اس سے بہتر نماز جو ہے رات کے آخری پہر میں پڑھی جاتی ہے, کیونکہ بخاری مسلم میں کہ یہ حدیث ہے نبی الاسلام نے آخری پہر میں اٹھ کے یہ نفلی نمازیں ادا کی ہیں. تو حضرت عمر تو نبی الاسلام کے طریقے کے اوپر چل رہے تھے, ان کو وہاں پہ اکوموڈیٹ کیا. اس کی وجہ یہ ہے کہ بعض لوگ سست ہوتے ہیں میرے جیسے, وہ امام اگر پڑھا رہا ہو قرآن اس کو آتا ہو تو ان کو سننے میں زیادہ بہتر لگتا ہے. اکیلے اٹھ کے کون ہر ایک کو قرآن بھی یاد نہیں ہوتا. ان پہ پھر وہ حدیث فٹ ہوگی جو جامعہ ترمذی میں, ابو داؤد میں ہے, مشکات میں موجود ہے, کہ جو شخص امام کے ساتھ قیام کرتا ہے اسے پوری رات کے قیام کا ثواب مل جاتا ہے. اس سے بھی آسان ہے, صحیح مسلم میں حدیث ہے. ایک تابعی کہتے ہیں میں مسجد نبی میں داخل ہوا تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مغرب کی نماز کی تھوڑی دیر بعد مسجد میں ہی آ گئے اپنے دور خلافت کے اندر. یہ تھا ویڈیو انجینئر صاحب کا موقف. آپ نے سنا ان کا موقف, آپ ان کا موقف بھی کمنٹ بتائیں کہ یہ صحیح بتا رہے ہیں کہ. اب موقف سنتے ہیں ایڈوکیٹ فیض سعید صاحب کا کہ تراویح کا نماز کتنا ہے قرآن اور حدیث کی روشنی میں, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنا ادا کیا ہے, اور صحابہ کرام نے کتنا نماز پڑھا ہے تراویح کا. چلیے دیکھتے ہیں ایڈوکیٹ صاحب کا کیا بیان بتاتے ہیں, یہ کیا بیان کرتے ہیں. جی السلام علیکم. رمضان کے اندر اپن 8 رکعت یہ پڑھتے تراویح, اس کے بعد میں وطر پڑھ لیتے. تو سویرے وہ تہجد کی نماز کا کیا ہے اس کے اندر, یہ آپ صاحب نے ایک حدیث بھی فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم 11 رکعت کے رمضان اور غیر رمضان کے زیادہ نہیں پڑھتے تھے. بھائی نے ایک سوال کیا کہ اگر کوئی شخص رات میں رمضان میں 8 رکعت وطر مطلب تراویح بول لیجیے پڑھ لے, اور یاد رکھیے تہجد جو نماز ہے یہ نماز ایک ہے, اس کے کئی نام ہیں. یہ وضاحت بہرحال اس میں رہے گی چونکہ تہجد اور وطر کا میں نے لیا, لیکن اب کوشچن آنسر میں لے لیتا ہوں اس کی وضاحت. عشاء کے بعد اگر 8 رکعت نماز پڑھ کے اس کے بعد وطر پڑھی جاتی ہے تو اس کو کہتے ہیں تراویح. عشاء کے بعد رات کے کسی بھی حصے میں اگر 8 رکعت پڑھ کر 3 رکعت پڑھی جاتی ہے اس کو کہتے ہیں قیام اللیل. اور عشاء کے بعد نہ پڑھ کے انسان جو ہے رات کے آخر حصے میں اگر 8 رکعت پڑھ کے 3 رکعت پڑھتے ہیں تو اس کو کہتے ہیں تہجد. نماز ایک ہے, اس کے نام الگ الگ ہے, ورنہ لوگ بولتے ہیں وطر وہ تراویح الگ ہے 20 رکعت اور تہجد الگ 8 رکعت. نہیں, یہ ایک ہی نماز ہے, اس کے وقت بدلنے سے نام بدلتا ہے. اس کی دوسری مثال دیتا ہوں, جیسے کہ صلاۃ الضحیٰ. صلاۃ الضحیٰ یہ نماز فجر کے بعد سورج نکلنے کے بعد شروع ہوتی ہے تو سورج کے زوال پہ جانے تک پڑھی جا سکتی ہے, اس کو کہتے ہیں صلاۃ الضحیٰ. ابتدائی بھی وقت میں پڑھی جائے تو اس کو کہتے ہیں اشراق, بعد میں کسی وقت پڑھی جائے زوال سے پہلے تو کہتے ہیں چاشت, اور زوال سے بالکل تھوڑا پہلے پڑھی جائے تو اسے کہتے ہیں اوابین. نماز ایک ہے, کہتے ہیں صلاۃ الضحیٰ, ظہر سے پہلے ہوتی ہے, ظہر بولے تو الگ ضحیٰ ہے. یہ صلاۃ الضحیٰ ایک نماز ہے, 3 نام ہے اس کے وقت بدلنے سے. چاشت تو ویسے عربی نام بھی نہیں, فارسی نام ہے, جیم ہے ہی نہیں عربی میں, پھر بھی ہم بولتے ہیں, خیر کوئی مسئلہ نہیں بولنے. اسی طرح قیام اللیل جو ہے اس کے کئی نام ہیں. اگر فوراً عشاء کے بعد پڑھی جائے تو تراویح, رات کے کسی ایک حصے میں پڑھی جائے تو قیام اللیل, اور آخر وقت میں پڑھی جائے تو تہجد. ٹھیک ہے, تو بہرحال وضاحت. تو بھائی نے کا سوال ہے کہ رات کی نماز انہوں نے اول وقت میں پڑھی, اس کو تراویح کہتے ہیں رمضان کے اندر. اب اس کے 8 رکعت کا 3 بھی پڑھ لی تو اب تہجد تو کیا, تو یاد رکھیے اگر آپ کو رات میں الگ سے نماز پڑھنا ہے نفل, تو 8 رکعت جو آپ نے بعد میں پڑھی امام کے ساتھ, یا تو آپ اس کے لیے نیت نفل کی کر لیں, کیونکہ نفل نماز جماعت سے ہو سکتی ہے تو وہ نفل ہو جائیں گی, اور آپ رات کی وہ نماز تہجد کی شکل میں رات میں پڑھیں. یا آپ جو ہے پہلے 8 رکعت پڑھ لے کہ اللہ وہ ہے چونکہ بعد میں اٹھوں گا نہیں اٹھوں گا کیا معلوم ہے, پڑھ لے نیت سے کہ اللہ یہ میری رات کی نماز, اس کے بعد اٹھنے کے بعد آپ نفل پڑھ لیں. ٹھیک, یہ بھی ایک طریقہ, اور اس کے بعد وطر پڑھیں. یا آپ رات میں 8 رکعت پڑھ لیں اپنی تہجد یا تراویح یا قیام اللیل, اس کے بعد 3 رکعت وطر پڑھ لیں. لیکن اگر آپ اٹھ جاتے ہیں تو پھر نفل پڑھ لیں, چاہے 2 پڑھے, 4 پڑھے, 10 پڑھے, 20 پڑھے, 50 پڑھے, 100 پڑھے, وہ نفل نماز ہو جائیں گے آپ کی, آپ یہ کر سکتے ہیں. لیکن روز اگر رمضان میں آپ اٹھ کے تہجد پڑھتے ہیں تو میں یہ کہوں گا کہ پھر وطر کو آپ نہ پڑھیں, چاہے امام کے پیچھے 8 پڑھ لے, پھر رات میں اٹھ کے 8 10 جو بھی پڑھنا پڑے اس کے بعد آپ وطر کو رکھیں, اس لیے کہ رمضان ایک خاص موقع ہے اور رمضان میں قیام کا ثواب بڑھ جاتا ہے. آپ نے فرمایا من قام رمضانا ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدمت من ذنبک, جو رمضان کے مہینے میں من قام رمضان قیام کرے, نماز قیام کرے, ٹھیک ہے, ایمانا واحتسابا, ایمان اور احتساب کے ساتھ کہ اللہ اس سے میرا اجر دے گا اور میری مغفرت کرے گا, اس کو بخشش کا ذریعہ ایمان کے ساتھ احتساب کے ساتھ, تو غفر له, اللہ معاف کر دیتا پچھلے سارے گناہ, تقدمت من ذنبک,
لہٰذا بہت فائدہ رمضان کی قیام کا. تو لہٰذا اگر آپ کرنا چاہیں تو 8 رکعت کے علاوہ بھی نفل آپ پڑھ سکتے ہیں. کوشش یہ کریں کہ وطر کو آپ آخر میں پڑھیں. اگر ڈر ہے کہ وطر میں اٹھ گیا تو نہ اٹھا تو کوئی مسئلہ نہیں, تو وطر پڑھ کے سو جائے, اٹھنے کے بعد پھر آپ اپنی صرف نفل نماز پڑھ لیں. جی السلام علیکم فیض بھائی. میرا سوال ہے وطر اور تہجد جماعت سے پڑھنا سنت سے ثابت ہے کہ؟ میں نے سوال کیا کہ وطر اور تہجد کیا جماعت سے پڑھنا سنت سے ثابت ہے؟ تو یاد رکھیے وطر اور تہجد کو آپ جماعت سے پڑھ سکتے ہیں. اس لیے میں نے کہا نفل نماز کو جماعت سے پڑھا جا سکتا ہے, آپ اس کو جماعت سے پڑھ سکتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں آپ نے رات کی نماز پڑھائی, قیام اللیل کیا, اور صحابہ نے 3 راتوں تک آپ کے ساتھ قیام اللیل کیا. اس کے بعد آپ چوتھی رات باہر نہ آئے, صحابہ انتظار کرتے رہے یہاں تک کہ سحر کا وقت آ گیا. سحر کے وقت آ کر آپ نے کہا کہ میں نے آج خاص طور سے نہیں پڑھائی, کہیں ایسا نہ ہو تم اس کو اپنے اوپر فرض سمجھ لو, اس لیے میں نے اسپیشلی تم کو نہیں پڑھایا. تو اس سے پتہ چلا آپ نے قیام اللیل صحابہ کو 3 راتیں پڑھائی, تو اس سے پتہ چلتا ہے نفل نماز کو جماعت سے پڑھا جا سکتا ہے. تو لہٰذا وطر کو تراویح کو با جماعت پڑھا جا سکتا ہے. یہ تھا ویڈیو تراویح کا نماز کا متعلق جانکاری کہ 8 رکعت ہے یا 20 رکعت ہے. آپ لوگ کمنٹ میں بتانا کہ کن علماء اکرام کا موقف صحیح ہے قرآن اور حدیث کے مطابق, اور کن علماء اکرام کا موقف صحیح نہیں ہے بتانا, تاکہ اور جو بھی مسلم بھائی ہیں بہن ہیں مطلب ہے تو ان کو پتہ چل جائے کہ اصل نماز تراویح کا کتنا ہے, اور تراویح نماز پڑھنا فرض ہے, سنت ہے یا نفل عبادت ہے, وہ بھی ان کو پتہ چل جائے گا. بھی بتانا کمنٹ میں کہ کن علماء اکرام کا درست صحیح ہے. اور آپ چاہتے ہیں کہ اسی طریقے کا ویڈیو پہ ریئیکٹ کریں تو ابھی کمنٹ بتانا. میں اپنا واٹس ایپ نمبر کا لنک ڈسکرپشن باکس میں ڈال دوں گا, آپ جا کر وہاں سے ویڈیو بھی شیئر کر سکتے ہیں واٹس ایپ پہ, یا ویڈیو کا لنک بھی شیئر کر سکتے ہیں اور بتا سکتے ہیں اس ویڈیو پہ ریئیکشن دینے کے لیے. تو انشاءاللہ کوشش کروں گا دینے کے لیے. تو چلیے ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. خدا حافظ انشاءاللہ. اللہ حافظ. بائے.